अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। और आज हमारे चूँकि आपको पिछली दफ़ा बताया था, बल्कि शायद कल ही के प्रोग्राम में 6 सितंबर के बताया था कि हमारे जो 5 सब्जेक्ट हैं उनमें से उसके 9 उन्वानात हैं, और जो मेन सब्जेक्ट्स हैं मज़हब, माँ, मुआशरा, मईशत और मीडिया। उसमें मज़हब के हवाले से हम रबीउल अव्वल के हमने बेहतरीन प्रोग्राम किए, मुहर्रम के किए, रमज़ान के किए, और मज़हबी शख्सियात के हवाले से प्रोग्राम किए। आज एक ज़रा मुख्तलिफ बात करनी है, चूँकि इसका ताल्लुक़ इस मुल्क की बका, इस मुल्क के लोगों का खून बहने से रुकने और दंगे फसाद को रोकने से मुताल्लिक़ है। तो सिविल सोसाइटी जैसे आप कहते हैं, मैं उन NGOs की बनाई हुई जो सिविल सोसाइटीज़ हैं उनको सिविल सोसाइटी नहीं मानती। सिविल सोसाइटी मैं हूँ और आप हैं जो मुझे सुन रहे हैं। ये एक दो फुलझड़ियाँ फिर छुटी हैं, और ज़ाहिर है कि इसमें हिंदुस्तान का बेतहाशा पैसा भारत का इन्वॉल्व है। मैंने एक क्लिप देखा जिसमें नाउज़ुबिल्लाह खुदा उसको गरत करे, जिसने वसीम रिजवी के नाम से एक कुरान में तहरीफ 26 आयात की जो हैं उसके हवाले से एक क्लिप वायरल किया है। और उस क्लिप को वायरल करने का मकसद शिया सुन्नी फसादात कराना और ऐसा ज़ाहिर करना है जैसे कि वो किसी अहले तशी से, हिंदुस्तान के किसी अहले तशी में से किसी ने ये काम किया है। खुदा तुमको गारत करे, तुम जो भी हो, वसीम रिजवी की का नाम रख के, तुम हिंदू हो, सिख हो, तुम नॉन मुस्लिम हो, या तुम वो मुनाफिक हो जिसे अब तक लोग फ़तह मक्का के बाद के मुनाफिकीन को लोग अब तक मुसलमान समझते हैं, लेकिन उनमें जो उनकी नस्ल चली आ रही है वो मुनाफिक ही रहेंगे। और उसके फ़ौरन बाद मैं देखती हूँ कि दिफ़ाए सहाबा के नाम से एक उलमा कमेटी तश्कील दी जाती है, और उसमें तमाम पता नहीं कहाँ के आलिम दीन, हमने तो कभी नाम भी नहीं सुने थे, लेकिन हाँ, ये जो फ़ारूक़ी साहब हैं जो इसके इंचार्ज हैं, उन्होंने अल्लामा तक़ी उस्मानी का भी नाम लिया कि वो भी आने वाले थे। उन्होंने मुझे कहा कि मैं हर प्लेटफॉर्म पे आपके साथ हूँ, तो फिर आए क्यों नहीं? वो नहीं आएंगे। वो एक अमन पसंद इंसान है। अल्लामा तक़ी उस्मानी ने मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूँ, बनोरी टाउन में जब अल्लामा यूसुफ बनोरी ज़िंदा थे, हम स्कूल में होते थे, बहुत छोटे होते थे, और वहाँ से बनोरी टाउन के पास से जुलूस गुज़रता था अहले तशी का। तो वो क्या करते थे, अल्लामा यूसुफ बनोरी गेट के बाहर, बनोरी टाउन के, जिसका नाम अब बनोरी टाउन में, पहले न्यू टाउन था, उसके बाहर वो कुर्सी डालकर बैठ जाते थे। पापा से, मेरे वालिद से उनकी बड़ी दोस्ती थी, तो पापा ने एक दिन उनसे पूछा कि ये आप गेट के बाहर लाकर ताला लगा देते थे गेट पे। तो पापा ने उनसे कहा कि आप ये क्यों करते हैं, हालांकि उनको मालूम था कि ये क्यों करते हैं। तो उन्होंने कहा, भाई मेरे मदरसे में जो तालिब इल्म पढ़ते हैं वो मुख्तलिफ़ मकतबा फ़िक्र से आते हैं, अहले हदीस भी हैं, बरेलवी भी हैं, अहले सुन्नत वल जमात भी हैं, वहाबी भी हैं, देवबंदी भी हैं। तो उनमें से कोई भी पता नहीं कहाँ से कोई लेकर आ जाएगा कोई ब्रीफिंग, और कोई पथराव कर दे, कोई जुलूस पे कुछ कर दे, तो ऐसा लगेगा कि बनोरी टाउन इसमें इन्वॉल्व है। तो ये अल्लामा यूसुफ बनोरी का किरदार था, वो ये काम करते थे। और मेरे ख्याल है उन्हीं के रास्ते पे चलने वालों में अल्लामा तक़ी उस्मानी भी हैं। तो वो हरगिज़ आपके साथ नहीं बैठेंगे। मैंने वो पूरी आपकी कमेटी की वो तकरीरें सुनी हैं। बस एक जुमले का जवाब देना चाहती हूँ मैं, अल्लामा फ़ारूक़ी साहब, आपको। आपने फरमाया है ये लोग गुस्ताखियाँ कर रहे हैं, जो कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, उनको हरगिज़ सपोर्ट नहीं किया जा सकता। जो किसी फसाद को हवा देने के लिए ख्वाह शिया अहले तशी हैं या वो कोई और हैं, और अहले तशी का उन्होंने लबादा ओढ़कर सहाबा की शान में गुस्ताखी की है। हम असहाबे रसूल का उतना ही एहतराम करते हैं जितना के एहतराम के वो मुस्तहिक हैं, लेकिन फसाद के लिए कोई इस तरह की चीज़ें, इस तरह के बयानात जो हैं, और उनको हवा देना, और फिर उसके बदले में आप पूरे अल्लामा, पहले आपने सिपाह सहाबा बनाई, फिर वो कलअदम हुई बनी, तो अब आपने ये दिफ़ाए सहाबा बना ली। तो भाई साहब, ये 1400 बरस से, ये पिछले हम तीन डिकेड में ये देख रहे हैं कि सहाबा कराम को सिपाहियों की भी ज़रूरत पड़ गई है, और उनको अपने दिफा की भी ज़रूरत पड़ गई है, और वो भी आप जैसे जोहला, जिसको मैं कहूँ, वैसे तो मैं कभी इन मामलात पे बात नहीं करना चाहती, कि मेरे वालिद कहते थे कि बेटा, जवाब जोहला जोहले बाशद, जाहिल की बात का जवाब देना भी जहालत है। लेकिन मुझे ये मालूम है कि ये अचानक से पहले हिंदुस्तान से ये वायरल हुआ क्लिप, नाउज़ुबिल्लाह कुरान में तहरीफ का, और उसके फ़ौरन बाद ये आपकी उलमा कमेटी बैठती है, दिफ़ाए
صحابہ کی اور آپ نے جو اعلانات فرمائے ان میں صرف ایک جملے کا جواب دینے کے لیے میں یہ پروگرام کر رہی ہوں. آپ نے فرمایا ان کو کوئی کچھ نہیں کہتا. فوج بھی پتہ نہیں اس ملک کی فوج کے اوپر بھی کوئی طاقت ہے جو کچھ کرنے ہی نہیں دیتی فوج کو, اور ان گستاخ صحابہ جو ہیں انہوں نے بس معافی مانگ لی. انہوں نے جو حرکت کی یقیناً وہ معافی کے مستحق نہیں ہے, میں اس پہ آپ کے ساتھ ہوں. لیکن آپ نے جو فرمایا اور جو آپ سے پہلے ایک صاحب نے تقریر کی وہی فساد کو ہوا دینے کے لیے کافی ہے. پیسہ جتنا آیا اتنا ہی کام کریں گے نا بھائی آپ, ٹھیک ہے, ہندوستان سے آیا, سعودی عرب سے آیا, جہاں سے بھی آیا. تو میری بات سن لیجئے فاروقی صاحب, میں آپ کو اس طاقت کا نام بتانا چاہتی ہوں. ایک تو آپ اللہ کو نہیں مانتے, یہ بڑا مسئلہ ہے. یعنی آپ کے دماغ میں یہ کیوں نہیں آتا, آپ کی چھوٹی سی عقل تو آپ کبھی استعمال کرتے نہیں ہیں, آپ صرف دماغ استعمال کرتے ہیں. عقل استعمال کرتے جس کی بنیاد پہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات قرار دیا ہے, دماغ کی بنیاد پہ نہیں. یہ تو فزیکل پارٹ آف یور باڈی. عقل ہے سب کچھ. تو عقل و خرد سے کام لیتے تو جان لیتے کہ اوپر جو ہستی ہے, جو طاقت ہے, وہ کون ہے جو صحیح فیصلے کراتی ہے فوج سے. اور ایک چیز آپ بھول گئے ہیں, ایک اور طاقت بھی اللہ نے پاکستان میں زمین پر رکھی ہوئی ہے, اس کا نشان ہی کافی ہے. فوج کا سب سے بڑا اعزاز نشان حیدر ہے. یہ یاد رکھیے گا, یہ وہی نشان ہے, یہ وہی حیدر ہیں جنہوں نے اس ملک کو بچایا ہوا ہے. تو فوج جو ہے نا وہ پاکستان کے دشمنوں سے لڑنے کے لیے ہے, خواہ وہ نظریاتی سرحدوں کو کمزور کرنے والے دشمن ہوں, خواہ وہ انسانی آزادی کے دشمن ہوں. فوج ان سے بدلہ لے گی اور پاکستان کو بچائے گی. یہ آپ جیسے پتہ نہیں سینکڑوں اس طرح کی کمیٹیاں بنا کے بیان بازی جو اب یہ سوشل میڈیا پہ آپ کر رہے ہیں, تو میں تو کہوں گی اپنی تمام محکمہ داخلہ جو ہمارا منسٹری آف انٹیریئر ہے ان سے بھی, اور اپنے جو ہماری ملٹری ایجنسیز بھی ہیں, کہ خدا کے لیے سوشل میڈیا سے اس طرح کی چیزوں کو رکوائیے. سائبر کرائم کو آپ کانٹیکٹ کیجئے, چاہے وہ کسی اہل تشیع کی طرف سے ہو, چاہے وہ کسی اہل سنت کی طرف سے ہو. اہل سنت تو وہی ہیں جو سنت رسول کو مانتے ہیں اور سنت رسول پر عمل کرنے والے لوگ ہیں, تو میں تو سنی ہوں اس حساب سے. اور شیعہ وہ ہیں جنہوں نے مولا علی مشکل کشا کے موقف کی وضاحت کی. شیعہ کے معنی سپورٹر, آپ کا ساتھ دینے والا. تو آپ تو ان کے ساتھ ہیں ہی نہیں, زبان سے تو آپ کچھ بھی کہتے رہیں, آپ تو کسی کے بھی ساتھ نہیں ہیں. آپ تو کسی اس دیندار کے ساتھ نہیں ہیں, اس مومن کے ساتھ نہیں ہیں, اس صاحب ایمان کے ساتھ نہیں ہیں جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ اصحاب تھے جنہوں نے جانیں قربان کر دیں ان کے لیے. آپ ان کے ساتھ نہیں ہیں, آپ پاور کوریڈور کے ساتھ ہیں. سارا مسئلہ تو یہ ہے, ہمیشہ سے اقتدار میں رہنے کا جو آپ کو شوق ہے نا, یہ وہ شوق آپ کو ہمیشہ فساد پہ اکساتا ہے. تو یہ جو فساد پہ آپ کو اکساتا ہے نا, یہ شوق, یہ آپ پورا کر لیجئے تاکہ آپ کو اچھا ہے اس طاقت کا بھی پتہ چل جائے جس کے لیے آپ بار بار رونا رو رہے ہیں کہ آخر وہ کون سی طاقت ہے جو فوج سے بھی اوپر ہے اور وہ ان کو سزا ہی نہیں ملتی, ان کو جیل نہیں بھیجا جاتا, ان کو پھانسی نہیں چڑھانا چاہیے, ان کو سزائے موت ملنی چاہیے. یہ تک آپ کی علماء کمیٹی میں معاف کیجیے گا, یہ خرافات جتنی بھی ہوئی ہیں وہ میں نے پوری سنی ہیں, اور میں کبھی نہ آتی اگر آپ یہ چیلنج نہ کرتے اس اتھارٹی کو جس کا نام ذات واحد ہے, جو دنیا, وہ رب العالمین ہے. وہ صرف شیعوں کا, سنیوں کا, اہل سیاست کا اور بیوروکریسی کا اور ہندو کا اور مسلمان کا خدا نہیں ہے بھائی. وہ صرف وہ رب المسلمین نہیں ہے, وہ رب العالمین ہے. اور اس کا محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین ہے. ان کے ماننے والے ہیں آپ ان کے ماننے والے ہیں. کیا کر رہے ہیں یہ آپ؟ بنائیے آپ دفاعی کمیٹیاں, پھر آپ ہوا دے رہے ہیں تاکہ ادھر سے بھی کچھ بنے. تو میں اپنے شیعہ علماء اور اسکالرز اور جو مفتیان دین ہیں جو ان سے میں گزارش کروں گی کہ اس کا ریئیکشن بالکل نہ دیں, ان کو بالکل جواب نہ دیں. وہی جواب جوہلا جوہل باشد, جتنا آپ جواب, یہ آپ کے جواب کا انتظار کر رہے ہیں, مت دیجئے ان کو اب جواب. ان کو جواب وہ ہستی دے گی جس کا انہیں پتہ ہی نہیں چل رہا کہ وہ کون ہے, جو فوج سے بھی اوپر ہے اور وہ ان کو اہل تشیع کو سزا نہیں دیتا, پھانسی پہ نہیں چڑھاتا. تو ذرا ان کو اس ہستی کی طاقت کا نظارہ کر لینے دیجئے. آپ پلیز خاموش رہیے. اور
اپنا جو آپ کا مکتبہ فکر ہے آپ اس کی حفاظت کیجئے، آپ حسین کے پیغام کو عام کیجئے اور اپنے جوانوں سے کہیے کہ خدا کے لیے کوئی فساد کو ہوا دینے والی کوئی بات نہ کریں۔ یہ سارا مٹیریل، سارا پیسہ، یہ جلوسیں اور تحریکیں، یہ سب اس کا پیسہ جو ہے یہ ہندوستان سے آ رہا ہے۔ اور وہ آپ کو یہ کلپ دیکھ کر جو یہ پھیل رہا ہے، وائرل ہو رہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے کویت میں یہ قرآن نعوذ باللہ تقسیم بھی کر دیا، وہاں پر بک بھی رہا ہے یہ قرآن۔ تحریف کرو گے قرآن میں تو مارے جاؤ گے، چونکہ قرآن سینوں میں محفوظ ہے، سینوں میں محفوظ ہے، یہ تم اس میں زیر زبر پیش کی بھی تحریف نہیں کر سکتے۔ تو اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ میں اپنے عوام سے کہتی ہوں، وہ کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں، کہ یہ دفاع صحابہ اور سپاہ صحابہ اور فلانا اور ڈھمکا کمیٹیاں، دیکھیں نا مفتی تقی عثمانی جو ہیں، بس انہوں نے کہہ دیا ہاں جی میں جو بھی آپ کا موقف اگر وہ صحیح ہے اور وہ انسانوں کی بھلائی کے لیے تو میں اس میں آپ کے ساتھ ہوں، لیکن وہ آپ کی کمیٹی میں شرکت کرنے نہیں آئے۔ یہ یاد رکھیے گا، علامہ تقی عثمانی کا ایک سٹیٹس ہے۔ تو آپ مہربانی کریں فاروقی صاحب اور آپ کے ساتھ جتنے بھی بیٹھے ہوئے تھے سو کالڈ علماء، ان کو بھی بتا دیجئے کہ اب آپ اس طاقت کا نظارہ کرنے والے ہیں جس کو آپ کو نظر نہیں آ رہی، وہ انویزیبل ہے۔ اللہ نیچے اترتا نہیں ہے خود، اس کا تو نور پھیلا ہوا ہے، اور اس کا قہر اور اس کا جبر، وہ قہار بھی ہے اور جبار بھی ہے۔ تو انتظار کیجئے اس طاقت کے قہر کا آپ لوگ۔ خدا حافظ۔